جناب کہتی ہے ایک مرتبہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے ایک شیشی لی علی مولا کو, کہا یا ابا الحسن اس شیشی کو میرے ساتھ میری قبر میں دفن کرنا. ماشاءاللہ کتنی عظمت کی مالک بی بی, سبحان اللہ کتنی باسلوک ہستی. فرماتی ہیں علی اس شیشی کو میرے ساتھ رکھنا. علی مولا حیران ہو کر کہتے ہیں اے بنت رسول اللہ اس شیشی میں کیا ہے؟ فرماتی ہیں یا علی گزشتہ رات میں خوف خدا میں آنسو بہاتی رہی ہوں اور اس شیشی میں میں نے آنسو جمع کی. زہرا کو حیا آتی ہے, وہی جملہ جو میرے چوتھے امام نے بیان کیا تھا, یعنی امام نے بھی یہ سیرت گویا اپنی جدہ سے لی. کیا فرماتی ہیں؟ فرماتی ہیں اے علی زہرا کو حیا آتی ہے اپنے رب سے ملاقات کرے, زہرا کے ہاتھ خالی. کیسی نصیحت کر رہی ہے, یہ کیسی عملی تفسیر پیش کر رہی ہے. وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, بہترین زہرا